सोशल मीडिया पर आपको पता है कि किस तरह से हेट स्पीच हो जाए या किस तरह से लोगों को बुरा भला कहा जाता है और हमारी मजहबी शख्सियत को भी जो है वो माफ नहीं किया जाता। मुहर्रम उल हराम के हवाले से क्या कहेंगे आप? देखिए जी, मुहर्रम उल हराम जो है ये एक एहतराम का महीना है और उसके बाद आप देखें नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत होती है। किसके लिए? इस्लाम के लिए। उस निज़ाम की खातर, उस निज़ाम को बचाने की खातर उन्होंने जानें कुर्बान कर दी। लेकिन यहाँ एक मैं आपको बताता चलूं कि हमारे अंदर बर्दाश्त नहीं है। अल्लामा साहब, हमारा मुआशरा तकसीम होता जा रहा है। हम ना सोचते हैं ना समझते हैं, बंदे को मार देते हैं कि ऊपर हल्का सा कोई इल्जाम लगाकर या हल्का सा कोई ऐसी बात हुई। हदीस भी मौजूद है कि अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमूना मिन लिसानिही व यदिही। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि वो मुसलमान जो है दूसरे मुसलमान को अपनी हाथ और जुबान से नुकसान नहीं पहुंचा सकता, या उलमा कराम पहुंचा नहीं सके या कौम ने उसको समझने की कोशिश की। छोटी छोटी चीजों पर झगड़े जो जहालियत के जमाने के अंदर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से पहले ऐसी होता था। हम जहालियत के दौर में चले गए। हम तो इस पॉलिसी पर चलते हैं कि अपना मसलक छोड़ो नहीं, दूसरी को छेड़ो नहीं। हमारे तकरीबन पाकिस्तान के हर शहर को जो है एक किस्म का कॉर्डन ऑफ कर लिया जाता है। डबल सवारी पर पाबंदी है जी, अब आप बाजारों में नहीं जा सकते, मुख्तलिफ बैरियर्स लगा दिए जाते हैं और एक किस्म का पूरा ऐसे जैसे कर्फ्यू का समा होता है। तो साहब बात ये है कि वही चीज है जिद नाम से खत्म। आप सऊदी अरब चल जाए, कोई रुकावट नहीं है। और देखिए इस्लाम तो यहाँ तक कहता है कि रास्ते के अंदर अगर कोई पत्थर पड़ा हुआ है उसको भी रास्ते से हटा दो ताकि किसी इंसान को नुकसान ना पहुंचे। तो यहाँ आप पूरी इंसानियत के लिए रास्ता बंद कर रहे हैं। कोई गरीब आदमी वो मजदूरी कर रहा है, उसके लिए तो 3-4 दिन रोजगार बंद हो गया। उसके घर को कोई पूछने वाला नहीं, ना रियासत पूछने वाली है उसके घर के आटा था। इसकी सारी जिम्मेदारी क़यामत के दिन जवाब देंगे इस्लामी लोग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, पॉडकास्ट विद सरदार अमीन जितोई में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, आज हमारे साथ जो पर्सनैलिटी मौजूद हैं ये मरकजी डिप्टी सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान उलमा कौंसिल के अल्लामा ताहिरुल हसन। किसी भी तारीफ के मोहताज नहीं है, इंतहाई प्यारी मजहबी शख्सियत है। आज मुहर्रम उल हराम के हवाले से हम इनसे बात करेंगे। अल्लामा साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक है जी, शुक्रान अल्हम्दुलिल्लाह ताला। सबसे पहले तो आपको उम्रा की सादत जो भी आपने हासिल की उसकी बहुत बहुत मुबारक हो। और साथ में मैं इतना ज़रूर जानना चाहूँगा कि अल्लामा ताहिरुल हसन, ज़ाहिर बात एक बहुत बड़ा नाम है हमारे शहर फैसलाबाद, थोड़ा सा अपने हवाले से बताइएगा। हमारी ऑडियंस जानना चाहेगी ये भी कि अल्लामा साहब बेसिकली कहाँ से हैं, कहाँ से शुरुआत की और किस तरह से आज अल्लामा ताहिरुल हसन यहाँ पर बैठे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो खैर मुबारक, हज किया है मैंने, उम्रा नहीं। अच्छा, माशाल्लाह। तो दूसरी नंबर पर कि फैसलाबाद के अंदर मेरी पैदाइश है और शुरू से फैसलाबाद में रह रहे हैं। और ज़िंदगी का आगाज़ मैंने एक इस्लामी तौर पर किया और एक आलिमा का कोर्स करके, तो उसके अंदर दीन के काम करते हुए यहाँ तक अल्लाह ने दीन की बरकत से इज्जत दी है मुझे। माशाल्लाह। आप खतीब भी हैं जामिया जो उस्मानिया है के अंदर, रज़ाबाद में इदारा है बहुत बड़ा, मदरसा भी है और मस्जिद भी है। वहाँ पर खताबत के फ़राइज़ सर अंजाम देता हूँ और वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ पूरे पाकिस्तान में नहीं बल्कि बाहर के मुल्कों के अंदर भी जाकर मेरे बयानात चलते हैं। अच्छा, उसके साथ साथ आप इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन पंजाब के भी आप जो है बहुत बड़े अहदेदार हैं। ख़ास तौर पर ये जो हमारा महीना है ये मुहर्रम उल हराम का, ये बहुत ही ज़्यादा अकीदत का हामिल है। इसके हवाले से मैं थोड़ा सा ये जानना चाहूँगा कि सोशल मीडिया पर आपको पता है कि किस तरह से हेट स्पीच हो जाए या किस तरह से लोगों को बुरा भला कहा जाता है और हमारी मजहबी शख्सियत को भी जो है वो माफ़ नहीं किया जाता। एक तो थोड़ा सा इस हवाले से डिफ़ाइन कीजिएगा क्योंकि आप इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के ऊपर बड़ा अच्छा किरदार अदा कर रहे हैं। मुहर्रम उल हराम के हवाले से क्या कहेंगे आप? देखिए जी, मुहर्रम उल हराम जो है ये एक एहतराम का महीना है और इसके अंदर तो हर इंसान को बड़े इबादत भी करनी चाहिए। देखिए ये हमारा इस्लामी साल का पहला महीना है और इसके यकम मुहर्रम को आप देखें कितनी बड़ी शख्सियत जो शहादत के मर्तबा हासिल करती है वो सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और वो खलीफा दोम है जिन्होंने 22 लाख मुरब्बा मील पर इस्लाम का परचम लहराया। और उसके बाद आप देखें नवासे रसूल
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत होती है। किसके लिए? इस्लाम के लिए। सिर्फ उनकी नहीं बल्कि उनके पूरा खानदान शहीद हो जाता है। कोई उन्होंने इक़्तिदार नहीं लेना था, सिर्फ इस्लाम की सरबुलंदी और आका अलैहिस्सलाम का जो उनके नाने का एक निज़ाम था, उस निज़ाम की खातर, उस निज़ाम को बचाने की खातर उन्होंने अपनी जानें कुर्बान कर दी। लेकिन यहाँ एक मैं आपको बताता चलूँ कि हमारे अंदर बर्दाश्त नहीं है। तो लेकिन आप करबला का वाक़या देख लें कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने सारे ख़ानदान को तो शहीद करा लिया, हालांकि चाहते उस वक़्त कई सहाबा किराम के साथ थे तो कत्लो गारत हो सकती थी, वो भी जवाब दे सकते थे, लेकिन उन्होंने सब्र का दामन नहीं छोड़ा। जो उनके नाना ने दर्स दिया था उसको अपने पल्लू से मजबूती से बांध लिया कि वा तसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, कि जो है अल्लाह की रस्सी को मजबूत से पकड़ो और तफरका मत डालो। मैं तफरके से एक और भी लेता हूँ कि आपस के अंदर लड़ाई मत करो, झगड़ा मत करो। इसी इत्तेहाद के अंदर ही जो यकजहती है आपकी, उसी के अंदर ही इस्लाम की भी बका है और इंसानियत की भी बका है। अल्लामा साहब, हमारा मुआशरा तकसीम दर तकसीम होता जा रहा है और हम लोग जितना ज़्यादा सोशल मीडिया के करीब होते जा रहे हैं, इस्लाम से दूरी इख्तियार करते जा रहे हैं। आप समझते नहीं हैं कि इस जदीद दौर में इस्लाम के हवाले से जो इस तरह की मुख्तलिफ आपके सामने आए रोज़ जो है ऐसे वाक़यात होते हैं कि हम ना सोचते हैं ना समझते हैं, बंदे को मार देते हैं सिर्फ क्या जी को उसके ऊपर हल्का सा कोई इल्ज़ाम लगा कर या हल्का सा कोई ऐसी बात हुई। तो क्या इन रवैयों को उसकी हौसला सीखनी कैसे करनी चाहिए? देखिए, सबसे पहले तो हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो हदीस भी मौजूद है कि अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमूना मिन लिसानिही व यदिही, अल्लाह के नबी ने शाह फरमाया कि वो मुसलमान जो है दूसरे मुसलमान को अपनी हाथ और ज़ुबान से नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक, अब मैं से ये इस्तेमाल करता हूँ कि वो मुसलमान ही कैसा है जिसकी जुबान से दूसरे को दुख पहुंचे, जिसके हाथ से किसी को आप कत्ल करें। बात यह है कि हमारे अंदर जो हम इस्लाम को सही समझ नहीं सके और हमारे या उलमाए किराम पहुंचा नहीं सके या कौम ने उसको समझने की कोशिश नहीं की। दोनों में से कोई ना कोई फॉल्ट जरूर है। उसके अंदर ये है कि बर्दाश्त नहीं है हमारे अंदर छोटी छोटी चीज़ों पर झगड़े, जो जहालियत के ज़माने के अंदर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से पहले ऐसी होता था, बिल्ली पे लड़ पड़ना और छोटी छोटी बातों पे कत्ल गारत कर देना, ये जहालियत का दौर था। हम जहालियत के दौर में चले गए। हम इस्लाम के नाम पर, इस्लाम का नाम जरूर है लेकिन हमारा वो किरदार नहीं है, हमारा वो हमारे अंदर हौसला नहीं है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया। हमारे अंदर वो बर्दाश्त नहीं है जो हमें सहाबा कराम से मिली थी। हमारे अंदर वो हौसला नहीं है जो औलिया कराम की तालीमात से हमें मिली थी। हमारी बदकिस्मती है, तालीम की कमी है। अल्लामा साहब, एक चीज़ और है, देखें ये भी हदीस में भी है और अल्लाह ताला का हुक्म भी है कि आप हर एक को मजहबी आज़ादी, हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मजहबी आज़ादी हासिल है हर एक को। अच्छा, हम ये सुन्नी है, ये शिया है, हम इसके वही तफरकेबाजी की तरफ हम जो है वो अपना ज़हन लेके चले जाते हैं। तो क्या ये बेहतर नहीं है कि हम लोग जो है हर एक को अपनी उसको मजहबी आज़ादी हासिल, वो अपनी जिस तरह उसको मनाता है उसको मनाने दिया जाए, जो भी जिस तरह से भी वो एक जो है उसका दिल मुतमिन होता है। ये जो हम एक दूसरे को काफर गर्दान करते हैं, एक दूसरे को जो है वो इस हद तक जो है वो लेकर चले जाते हैं कि वहाँ पर फिर वो सिवाय लड़ाई झगड़ों के दंगा फसाद भी कर नहीं जाता। क्या सजेस्ट करेंगे, क्या कहेंगे कि ये कम से कम ये जो काफर का एक सिलसिला कार है ये बंद हो जाए? देखिए, वही बात है कि हमें एक दूसरे के हौसले के साथ बर्दाश्त करना चाहिए। जो इबादत है, मजहबी रसूमात है, वो उनको अदा करने देने चाहिए। जैसे मस्जिदें हैं, किसी क्रिश्चियन की अपने इबादत गिरजाघर वगैरह है। तो आप देखें, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ईसाइयों का वफद आता है तो मुज़ाकरात होते हैं, तो उनकी इबादत का वक्त हो जाता है। तो वो जाने लगे तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा फिर कहाँ जा रहे हैं? उन्होंने कहा जी हमने इबादत करनी, हमारी इबादत तो हम बाहर जा रहे हैं। आपसे फरमाया मेरी मस्जिद नबवी हाजिर है। अल्लाह अकबर। गैर मुस्लिम है, क्रिश्चियन है, तो उनको मस्जिद के अंदर इजाजत दी इबादत की।
یہ تھا سبق ہمارے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا. لیکن ہم ایک دوسرے کو اتنی نفرت کرتے ہیں کہ اگر ایک کوئی مسلک کا دوسری مسجد کے اندر چلا جائے ہم مسجد کو صاف کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ جی یہ بشرا کا گیا, یہ کافر آ گیا. بھی کافر کا آپ کو کس نے اختیار دیا ہے؟ آپ کسی کو کافر نہیں کہہ سکتے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس نے کلمہ پڑھ لیا وہ میری امت میں شامل ہو گیا. بے شک بے شک. اب آگے اس کا کردار ہے وہ قیامت کے دن جواب دے, وہ فیصلہ اللہ کرے گا, وہ اللہ کرے گا. کسی کے دل کے اندر دیکھیں ایک جنگ کے موقع پر میں آپ کو سنا دیتا ہوں واقعہ. تو صحابی رسول آئے کہنے لگے یا رسول اللہ ایک بندہ میں قتل کرنے لگا اس کو, تو اس نے کلمہ پڑھ لیا لیکن مجھے پتا تھا انہوں نے تلوار کے ڈر سے کلمہ پڑھا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو میں نے اس کو قتل کر دیا. اس نے کہا, حضور فرمایا کیا تم نے اس کے دل کے اندر جھانک کر دیکھا تھا کہ اس نے تلوار کے خوف سے کلمہ پڑھا ہے؟ فرمایا تم نے جب کلمہ پڑھ لیا تھا تم نے اس کو نہیں قتل کرنا تھا. یہ اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے. تو بات یہ کہ جب ہم اللہ اس کے رسول پر اپنی بات کو چھوڑ دیں گے نا تو ہم تو اس پالیسی پر چلتے ہیں پورے پنجاب کے اندر. ہم یہ درس عمل کا دیتے ہیں کہ اپنا مسلک چھوڑو نہیں, دوسری کو چھیڑو نہیں. زبردست, کیا بات. یہ دیکھیں آپ یہ ریڑیاں پھل کی لگی ہوتی ہیں بازار کے اندر چلے جائیں آپ, کیلے بھی کتنی ریڑیاں, سیب کی بھی ایک کتنی, وہ کوئی ایک دوسرے کو گالی نہیں نکالے گا اس کے گندے سیب ہے, جب کہے گا تو لڑائی ہوگی. تو وہ اپنا سودا بیچ رہا ہے. بے شک. اسی طرح ہر مسلک کو حق حاصل ہے کو اپنے مسلک کی بات کرے, قرآن و حدیث کی روشنی میں بات کرے. کوئی آتا ہے سنے تو کوئی اعتراض, لیکن جب کسی کے جا کر مداخلت کریں گے آپ تو اس وقت جھگڑا ہوتا ہے. تو جھگڑے کے بھی میں سمجھتا ہوں ہمیں اگر کوئی کسی اہم شخصیات کے بارے میں کوئی اعتراض کرتا ہے, کوئی مسلک بھی اعتراض کرتا ہے تو ہمارے پاس قانون موجود ہے. قانون کا راستہ اپنانا چاہیے, نہ کہ جب ریاست ایک موجود ہے, جب آپ کے پاس ایک قانون موجود ہے تو پھر قانون کا راستہ اپنانا چاہیے. اپنے ہاتھ سے بالکل کسی کو دکھ نہیں پہنچانا چاہیے, باقی معاملات اللہ پہ چھوڑ دیں. دوسرے ممالک ہم نے دیکھے ہیں, اسلامی ممالک میں سعودی عرب میں ہو جائے یا دوسرے آپ خلیجی ممالک کی مثال, کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی ایسا جیسے یہ جراموالا میں سین ہو گیا, جیسے وہ ایک سری لنکن وہ ایک مینیجر تھا, اس کو جو ہے عوام نے اکٹھے ہو کر مار دیا, اور وجہ بنیاد کیا بنائی کہ جی انہوں نے نعوذ باللہ جی گستاخی کی ہے. یہ گستاخی کو ڈیسائیڈ کرنے کے لیے یا اس طرح کے عوامل کو دیکھنے کے لیے, جانچنے کے لیے آپ نہیں سمجھتے کہ ہر شہر میں ایک باقاعدہ کمیٹیز ہونی چاہیے, اور کوئی بھی اس طرح کا جو ہے کام جو کرے اس کو سزا ملے, بجائے اس کے کہ آپ جو ہے پورے شہر میں دنگا فساد آگ لگا دیں. دیکھیں جی اس پر تو ہم نے بڑی محنت بھی کی ہے, لیکن کیا کرے حکومت اس طرف آتی نہیں ہے. جب کوئی واقعہ ہو جاتا ہے پھر اس کے بعد کمیٹیاں بھی بنتی ہیں, لیکن وہ عارضی ہوتی ہیں, مستقل کمیٹی نہیں. ان کو چاہیے کہ 6 علماء کرام پر مشتمل کمیٹی, اس کے اندر افسران بھی موجود ہونے چاہیے کہ کہیں بھی کوئی ایسا واقعہ پیش آئے, اگر کوئی الزام لگ گیا تو اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. دیکھیں کوئی بے گناہ اگر قتل ہو گیا تو کل غیر مسلم بھی یاد رکھیے گا, حضور نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن اگر کوئی غیر مسلم بھی کوئی میری امت قتل کر دے گی تو اس کا بھی وہ میری عدالت میں آئے گا تو میں خود مدعی بنوں گا. فرمایا غیر مسلم کا بھی, فرمایا کہ میں خود مدعی بن کر اللہ کی عدالت میں پیش ہوں گا. تو اتنا بڑا اسلام نے دیکھے, آپ کسی کو ناحق قتل کریں گے تو قیامت کے دن آقا علیہ الصلوۃ والسلام مدعی بنیں گے. آپ کو قتل کرنے کا کوئی اختیار نہیں. ہاں الزام لگا, اس کی تحقیقات ہو, عدالتیں موجود ہیں, وہ سزا دے نہ دے وہ اللہ پہ چھوڑ دے بس, لیکن برداشت ہونی چاہیے. تو اس کے اندر ہمارا کردار یہی ہے کہ حکومت اس کی طرف توجہ نہیں کرتی. دیکھیں یہ جتنے پاکستانی ہیں نا, میں معاف کرنا یہ بات جو آج کہنے لگا ہوں, یہ باہر کے ملک جا کر ایسی حرکتیں کیوں نہیں کرتے؟ یہ برطانیہ چل جائے, سعودی عرب کر کے دیکھیں, ہاتھ لگا کے دیکھیں, ہاتھ کاٹ دیں گے. تو چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. علامہ صاحب ایک چیز اور ہے, جیسے ہی ماہ محرم شروع ہوتا ہے ہمارے تقریباً پاکستان کے ہر شہر کو جو ہے ایک قسم کا کارڈن آف کر لیا جاتا ہے, اور ڈبل سواری پر پابندی ہے جی, اب آپ بازاروں میں نہیں جا سکتے, مختلف بیریئرز لگا دیے جاتے ہیں, اور ایک قسم کا پورا ایسے جیسے کرفیو کا سما ہوتا ہے.
کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ تمام چیزیں نہ ہوں، یہ ہرڈلز، یہ رکاوٹیں کسی قسم کی نہ ہوں، اور یہ تمام کا تمام عمل خوش اسلوبی کے ساتھ ہو جائے؟ اس کے لیے کیا کوئی ایسا پیرامیٹر یا آپ کے ذہن میں ایسے کوئی فارمولہ ہے کہ جس کے تحت کم از کم یہ شہر جو ہے بندشوں سے بچ جائیں؟ دیکھیں اس کے اندر تو صاحب بات یہ ہے کہ وہی چیز ہے ضد انا، ضد نام سے ختم ہو. آپ سعودی عرب چل جائیں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. اور دیکھیں اسلام تو یہاں تک کہتا ہے کہ راستے کے اندر اگر کوئی پتھر پڑا ہوا ہے اس کو بھی راستے سے ہٹا دو تاکہ کسی انسان کو نقصان نہ پہنچے. تو یہاں آپ پوری انسانیت کے لیے رستہ بند کر رہے ہیں. کوئی غریب آدمی وہ مزدوری کر رہا ہے اس کے لیے تو 3-4 دن روزگار بند ہو گیا. اس کے گھر کو کوئی پوچھنے والا نہیں، نہ ریاست پوچھنے والی ہے اس کے گھر کے آٹا تھا تو نہ اس کی ساری ذمہ داری قیامت کے دن جواب دہ یہ اسلامی لوگ ہیں، یہ مذہب والے لوگ ہیں، یہ علماء ہیں جو راستے بند کرتے ہیں. دیکھیں اسلام یہ اتنا ہمیں خوبصورت ملا ہے کہ یسر ولا تعسر، آسانی پیدا کرو تنگی نہ کرو، کسی کے لیے مشکلات پیدا نہ کرو. اب دیکھیں ہمارا بہت بڑا ٹیکسٹائل ہب ہے یہ شہر، کتنا گھنٹہ گھر کے سارے بازار آلموسٹ بند ہو جاتے ہیں. یہ جتنے محرم کے دن ہیں آپ دیکھیں ابھی چلے جائیں 4 بجے 3 بجے سے بازار بند ہے، لوگ خریداری یہاں پہ 3 بجے سے کے بعد شروع کرتے ہیں. تو کیسے یہ زندگی کا نظام پھر کیسے چل پائے گا؟ اور یہ آئے روز ہر سال اس سختی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. دیکھیں یہ تو حکومت کو چاہیے نا جی کہ تمام مسالک کے جو لوگ ہیں ان پر پابندی لگ جانی چاہیے. جتنے بھی اپنی عبادت گاہوں کے اندر عبادت کریں، کھل کر کریں، یا ان کو ایسی دیکھیں باہر کے ملک کے اندر نا آپ چلے جائیں نا کسی ممالک کے اندر انہوں نے ایک گراؤنڈ ایک جگہ مختص کی ہوئی ہے، آپ نے احتجاج کرنا ہے وہاں جائے، اگر کوئی بات کرنی ہے وہاں جائے، وہاں لوگ آتے ہیں. تو اسی طرح ان کو بھی چاہیے ہماری ریاست کو کہ کہیں نہ کہیں ایسے عبادت کے لیے کوئی جگہ یا گراؤنڈ مختصر کر دیں، وہیں پر رہے، لوگوں کو پرابلم نہ دیں، لوگوں کے دیکھیں روزگار میں رکاوٹ نہیں بننے. کسی کوئی غریب ہے، کوئی بیچارہ دکھی ہے تو اس طرح کوئی اسلام ہے برے اسلام اس کی کوئی اچھا دیکھیں ایک طرف جب 12 ربیع الاول کا آتا ہے مہینہ آتا ہے، اچھا اس دن بھی جلسے جلوس ریلیاں، اچھا بازار بند ہوتے ہیں، ہر چیز بند کر دی جاتی ہے، اور ہر جگہ سے جو ہے وہ جسے کہتے ہیں کہ ہم ڈانس کر رہے ہوتے ہیں، ہم پتہ نہیں کیا کیا کچھ کر رہے ہوتے ہیں. اچھا دوسری طرف جیسے محرم آتا ہے، محرم میں بھی بازاروں میں جناب علی وہ شروع ہو جاتا ہے سب کچھ، اور پھر کیا ہوتا کیا ہے کہ سفر جو ہے تکلیف جو ہے وہ عام آدمی سہ رہا ہوتا ہے، اس کی دکانیں بند ہوتی ہیں، اس کا کاروبار بند ہوتا ہے. تو کیا یہ کوئی اس حوالے سے آپ کیونکہ اتحاد بین المسلمین کو بھی ڈیل کرتے ہیں، آپ پاکستان علماء کونسل کو بھی ڈیل کرتے ہیں، تو کیا اس حوالے سے حکومتی سطح پر کیا کچھ ایسا ہو رہا ہے یا ہوگا کہ جس سے یہ آسانیاں کم از کم جو ہے پیدا ہو جائیں کاروبار کی؟ دیکھیں جی ہمارے پاکستان کے اندر شروع سے لے کر ابھی تک، جیسے کہ آپ نے پہلے سیالکوٹ کے واقعے کی بات کی، جڑاں والے واقعے کی بات کی، میں اس پر آپ کو حوالہ دیتا چلوں. آپ جو مجھے بتا دیں کس کو سزا ہوئی ہے؟ سیالکوٹ کے واقعے میں سزا ہوئی کسی کو؟ اگر ہوئی ہوتی تو یہ جڑاں والے کا واقعہ نہ ہوتا، وہاں سزا ہوئی ہوتی تو سرگودے کا واقعہ پیش نہ آتا. وہاں پر گئے ہیں تو اتحاد امت کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ قانون جب تک عمل نہیں کرے گا اس وقت تک قوم کے اندر شعور نہیں آئے گا. اب کیا ہے جس کا دل چاہتا ہے، صرف مذہبی طبقہ ہی نہیں، ہمارے عام لوگ جو ہے جس کی شادی ہے یا ولیمہ ہے وہ بھی روڈ پہ ٹینٹ لگا لیتا ہے، کسی کی قوالی ہے وہ روڈ پہ ٹینٹ لگا کے روڈ بند کر دیتا ہے. باہر کے ملک کے ایسا نہیں ہوتا، وہ مہذب معاشرہ ہے، ان کو احساس سے ذمہ داری ہے. وہاں تو ہمسایہ نا جی دوسرے ہمسایہ کے دیوار سے دوسری طرف آواز نہ چلی جائے ہماری وجہ سے وہ ڈسٹرب نہ ہو، وہ میوزک اونچی آواز میں نہیں لگاتے. ہمارے کیا ہمارے ضد کے باہر ڈیک رکھ لیتے ہیں گلی کے اندر، پورا محلہ ڈسٹرب ہوتا ہو جائے. وجہ کیا ہے؟ ہم نے یسر ولا تعسر پر نہیں کام کرنا، ہم نے مشکلات پیدا کرنی تک کسی کو دکھ دے کر ہم راضی ہوتے ہیں، سکھ دے کر نہیں. دیکھیے کلمہ ہم نے پڑھا ہے، کام غیر مسلم کے پاس ہے ہمارا. جتنا اسلام کی روح یا اسلام کے جتنے بھی رویے ہیں جو اسلام ہمیں سکھاتا ہے وہ ہمارے پاس ہونے چاہیے تھے، وہ آج غیر مسلموں کے پاس ہے اور ہمارے پاس کچھ بھی نہیں. اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ کیا سمجھتے ہیں پاکستان کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے؟ پھر یہ پاکستان میں آئے روز اب دیکھیں لاہور میں جیسے وہ ایک بچی نے ایک لباس ایسا جس کے اوپر عربی میں حلوہ ایک لکھا ہوا تھا، آپ دیکھیں اس کو سنسار کر دیا جاتا اگر وہ خاتون پولیس افسر نہ پہنچتی، اس کو جو ہے وہ زندہ مار دیا جاتا. یہ ہمارے رویے جو ہیں
हम एक किस्म के जाहिल किस्म के जो हम मुसलमान बन चुके हैं, इसके खात्मे के लिए क्या कोई ऐसा कोई तरबियती या कोई ऐसा आप समझते हैं कि कुछ ऐसा हो जिससे ये कम से कम ये ना हो दोबारा? देखिए, लाहौर के मामले में आपकी थोड़ी सी तस्दीक कर दूं कि सिर्फ उसके अंदर वो ऑफिसर का काम नहीं था, जहालत जो है ना वो काफी उलमाए कराम मौजूद थे वहां पर। 15 से 20 उलमाए कराम थे जो उसको बचा रहे थे। अच्छा, ये पहलू किसी ने गवर्नमेंट ने इसको उजागर नहीं किया, ना इंतजामिया ने किया, सिर्फ वो आप एक ASP का मसले को उजागर कर रहे हैं। हालांकि उलमाए कराम मौजूद है, उलमाए कराम की वजह से तो बची है। अच्छा, ASP तो आ रही बहुत आखिर में, यहाँ तो आनन फानन काम हो जाता है। उससे पहले किरदार अदा किया उलमाए कराम ने। वहाँ उलमाए कराम तमाम मसाले के मौजूद थे जिन्होंने जज्बाती कौम को रोका। अच्छा, तो लिहाजा जो हमारी कौम है जिसके अंदर ये असल पाकिस्तान बनने के बाद हमने पूरे, बल्कि लेकिन अगर वो खातून ना होती, को मर्द होता तो मार दिया जाता। तो वो तो गया था ना, वो तो पक्का गया था। लेकिन इसके अंदर हमें बर्दाश्त, वही बात पाकिस्तान बनने के बाद हमने क्या किया, हमने एक दूसरे पर कुफर के फतवे इतने लगा दिए ना कि किसी का निकाह टूट जाता है मिलने के लिए, ये हो जाता है, वो हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये काफर है, ये फला है, ये गुस्ताख है। हमने अब इतना कौम के अंदर, उनके जहनों के अंदर ये जहर भर दिया है, तो जितोई भाई ये निकालना बहुत देर लगेगी, इसको मेहनत करने की पड़ेगी। दूसरा, हमारी हुकूमत कोई अच्छी हो जो इस्लामी कानून नाफज करे और उस पर अमल दरामद करवाए और कानून पर पहरा दिया जाए, तो फिर जाकर कौम सीधी होगी। वरना जो बकरियां के वारिस ना होना, तो जिधर मर्जी अल्लामा साहब, आपने सियासत की बात की, हुकूमत की बात की, आप भी अपने इलाके में एक बड़े अच्छे तरीके से जिसे कहते हैं कि सियासत में भी आप बड़े एक्टिव रहे हैं। क्या समझते हैं कि उलमा का किरदार जो है सियासत में जो है वो लाजमी होना चाहिए? और क्या आप भी दोबारा अगर बल्दियाती सियासत आती है तो क्या अल्लामा ताहिरुल हसन साहब जो हैं वो क्या एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे सियासत में? नहीं, इंशाल्लाह हम तो माजी के अंदर भी करते हैं, नाज़म भी रहे हैं वहाँ पर, और हमने अपने हल्के रज़ाबाद के अंदर यूनियन काउंसिल 285 बड़ा काम किया है। तमाम सड़कें बनाई जहाँ पर कोई रक्षा भी नहीं आता। मैं शुरू से आपको बताऊं, मुझे शौक था फलाई काम करने का, क्योंकि आपकी बहुत अच्छी शोहरत है वहाँ इस हवाले से। तो आप वहाँ आए तो लोग आपको हमेशा नाम लेंगे, तो बल्कि घर तक छोड़ने के लिए आएंगे, इतना एहतराम है। वजह क्या है कि बच्चियों की शादी, लोगों के काम मसाइल जितने भी हैं हम उसको हल करते हैं। अब मेरा बेटा है, पहले मेरे भाई था, मैं था, अब मेरा बेटा है साहबजादा हमजा ताहिरुल हसन, वो माशाल्लाह बड़ा एक्टिव है और वो भी अवाम के काम करता है। जहाँ मेरी हेल्प की जरूरत है मैं उसकी हेल्प करता हूँ। देखिए, इस्लाम के अंदर असल जिम्मेदारी उलमाए कराम की थी। आप खुलफा राशिदीन देख ले, कौन थे? आलिम तीन थे, हाफिज़ कुरान थे, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला, उमर फारूक, हजरत उस्मान, हजरत अली करमल्लाहु वजह। देखे, ये हाफिज़ कुरान थे, आलिम थे, और किसके शिकीरत थे? हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो 22 लाख मुरब्बा मील पर परचम लहराया। रात को, आधी रात को कोई औरत जेवर से लदी हुई भी जा रही होती थी तो कोई उसकी तरफ नजर उठा के नहीं देखता था। ये कानून था। तो आज जरूरत है हमें उलमाए कराम। आज जो पाकिस्तान का ये हाल हो चुका है ना, इसके अंदर यही चीज़ है कि सेकुलर कुत्तों को हमने मुसल्लत कर दिया है। आज़ाद जो सोचे है, जो यूरोप आज़ाद सोच लेकर चल रहा था, वो थक चुका है। अब हमारे अंदर शौक पैदा हुआ है हमारे हुक्मरानों को कि आज़ाद रियासत हो, जनाब आज़ाद ज़ेन हो, आज़ाद म्यूजिक हो, ये हो वो हो। हम बगड़े डालने के शुरू हो चुके हैं। तो लेकिन यहाँ उलमाए कराम की ड्यूटी थी। ये पाकिस्तान के अंदर इस्लामी निज़ाम को लाने के लिए मुत्तहिद होते हैं। लेकिन बदकिस्मती क्या है, यहाँ अंग्रेज जाते हुए फिरका वारियत दे गया, जाते हुए दहशतगर्दी दे गया, इनको लड़ा गया, ताकि ये, उनको पता था कि ये जमा होंगे तो ये इक़्तिदार पे आएंगे तो मुझे नहीं मानेंगे। लिहाजा उन ममालिक ने, जाते हुए गोरे ने क्या किया, अमेरिका ने क्या किया, यहाँ दरारें डालती मजहबी लोग तुम लड़ते रहो, बाकी हमारे जो गुलाम है, जो हमारी बात मानने वाले हैं, वो इक़्तिदार पे। अच्छा अल्लामा साहब, आप ज़ाहिर बात है सारा दिन ये जिसे कहते हैं कि आप दरस व तदरीस में, अपनी रोज़मर्रा के कामों में भी मसरूफ़ रहते हैं, बहुत ज़्यादा मीटिंग्स भी, आपको अमन कमेटी भी है, बाकी मामलात भी हैं। अब जैसे ये मुहर्रम का महीना है, तो आप मुझे ये बताइए कि ऐसा कौन सा काम है जो अल्लामा ताहिरुल हसन रोज़ाना की बुनियाद पर करते हैं? अगर वो ना किया जाए तो वो समझते हैं कि मेरा आज का दिन जो है वो नहीं गुजरा। देखिए जी, मेरा सबसे ज़्यादा कोशिश होती है कि मैं किसी की मदद कर दूँ।
کسی غریب آدمی یا میری کوشش ہوتی ہے کہ میں یار آج دیکھوں میرے محلے میں ارد گرد ہوا یا میں کہیں جا رہا ہوں یار کوئی غریب آدمی بھوکا تو نہیں سویا ہوا. اللہ میری عادت ہے کہ میں آج بتا دیتا ہوں تاکہ میں ویسے بتانا نہیں چاہتا تھا نہیں بتانا چاہیے تو تاکہ کہوں میں روزانہ نا جی اس وقت صبح میں نے تہجد پڑھنی ہے اور اپنے جیب سے نا میں نے بتانا نہیں ہے کتنے میں صدقے کے لیے لادا نکال دیتا ہوں کہ صبح میں نے کسی غریب کو دینے ہیں اس کا بھلا ہو جائے آٹا لے لے کوئی سبزی لے لے کہ اس وقت بڑی ضرورت ہے مجھے مدد کر کے بڑی خوشی ہوتی ہے انسانیت اللہ. بس عبادت سے میں زیادہ بہتر سمجھتا ہوں انسانیت کی خدمت. کبھی محبت بھی ہوئی؟ آپ تو بڑے ٹچی آدمی مجھے لگ رہے ہیں. محبت مجھے اللہ اس کے رسول سے اس کی مخلوق سے ہے بس. اچھا اور جو محبت آپ کہہ رہے ہو وہ نہیں ہوئی. اچھا آپ اس طرف کبھی ہم گئے نہیں آپ اس طرف. اچھا یہ جو آج کل میوزک اور یہ پورا اقتداری بات ہے سوشل میڈیا کا دور ہے کیا ان چیزوں کو آپ سمجھتے ہیں کہ ان چیزوں کو جیسے اب دیکھیں سعودی عرب چلے جائیں دوسرے ممالک میں چلے جائیں تو وہ اپنی انہوں نے اس طرح کا ترتیب دیا ہوا کہ وہ ہر چیز ان کو بھلی لگتی ہے لیکن ہمارے یہاں پر ایک قسم کا کچھ اور طرح کا ہم جو ہے بن چکے ہیں مذہب سے بیزار ہم نظر آتے ہیں جبکہ ہم میوزک کے دلدادہ قوم بنتی جا رہی ہے. تو اس کے حوالے سے کیا ایسی چیز ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کمی ہے اور یہ یہاں پر ایسا اس طرح ہونا چاہیے؟ یہاں سب سے بڑی کمی یہ ہے کہ ہم راتوں رات امیر ہونا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ شہرت کی بلندیوں پر چلے جائیں. اس لیے ہم نے میوزک کو اختیار کر لیا ہم نے جناب ڈانس کو اختیار کر لیا. اب دیکھیں ہماری بچی ہیں جو ہیں سوشل میڈیا پر آ گئی ہیں کیا ہے اسلام نے اللہ کی پابندی ہی لگائی ہوئی ہے لیکن بات یہ اسلام اس کی بالکل اجازت دیتا ہے لیکن حد محدود رہتے ہوئے جہاں تم انسانیت کی حدیں پار نہ کرو. فسیرو فی الارض اللہ نے خود فرمایا کہ سیر کرو تفریح کرو گھومو پھرو لیکن ساتھ میں میرا بھی خیال کرنا. جو میں نے حدیں قائم کر دی ہیں وہ حد پار نہ کرنا یعنی خرافات نہ کرنا کسی انسانیت کو نقصان نہ ہو کسی جانور کو نقصان نہ ہو تمہاری وجہ سے کوئی ہمسایہ کو دکھ نہ ہو. ایسی چیزوں کا بھی ہمیں خیال کرنا چاہیے. کھانے میں کیا پسند کرتے ہیں؟ جی کھانے میں کیا پسند کرتے ہیں؟ کھانے میں جو بھی مل جائے بہتر ہے. زیادہ تر سبزی اور دال کو پسند کرتا ہوں. سبزی دال کو پسند کرتے ہیں. پہننے میں رنگ کون سا اچھا لگتا ہے؟ میں شروع سے وائٹ ہی پہنتا ہوں. سفید مجھے بہت پسند ہے. اچھا ماشاءاللہ. سفید. خوشبو کون سی لگا؟ خوشبو مجھے زیادہ عود پہ پسند کرتا ہوں جو سعودی عرب سے جب بھی میں عمرے پہ جاتا ہوں وہاں سے لے کر آتا ہوں. وہ آپ سے ہم تحفہ بھی لیں گے جی انشاءاللہ تعالی. اچھا مجھے ایک چیز اور بتائیے گا جاتے جاتے دیکھیں ہمارے یہاں پر ایک چیز بہت کامن ہوتی جا رہی ہے. ہم پگڑیاں اچھالنا کسی کی عزت پر حملہ کرنا کسی کو ایموشنل بلیک میل کرنا جذبات کی رو میں آ کر کسی کو بہت برا بلا. یہ سوشل میڈیا نے ایک نئی ٹرم متعارف کروا دی ہے کہ کوئی بھی شخص آتا ہے جس کا آگے پیچھے بھی کوئی نہ ہو تو وہ بھی گالیاں اور بری بری باتیں لکھنا شروع کر دے. ان رویوں کی جو ہے وہ حوصلہ شکنی یا ان رویوں سے بچنے کے لیے بطور قوم ہمیں کس چیز کی طرف جانا چاہیے؟ ہمیں دیکھیں جی اسلام کی طرف جانا چاہیے. اسلام سب سے بڑا بات یہ ہے کہ یہ جو لوگ کرتے ہیں نا بلیک میلنگ چگلی غیبت بدگمانی ہے لوگوں کے ویل لکل مزۃ لمزہ. آپ یہ صورت پڑھ لیں غیبت چگلی بدگمانی کرنے والے سیدھے سیدھے جہنم جائیں گے. کوئی رکاوٹ نہیں ہے. نہ وہ یہ سوچ رکھے کہ میں دوسروں کی پگڑی اچھالوں گا تو میں جنت میں جاؤں گا. میں پگڑی چگلی غیبت کر کے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت حاصل کر لوں گا. بالکل نہیں. وہ دل سے نکال دیں. اگر وہ ایسا کر رہے ہیں تو توبہ کریں. اگر توبہ نہ کی تو کل جہنم ان کا ٹھکانہ ہے. یہ آپ صورت پڑھ لیں. اور اللہ سے جمع معلوم وعدہ تھا کہ جو اپنا مال اللہ نے جو دیا اس کو گن گن کے رکھتے ہیں جمع کرتے ہیں مخلوقوں کے خرچ ہی نہیں کرتے زکوٰۃ صدقہ نہیں دیتے. اس کے بھی پکڑ ہے. تو بات یہ ہے کہ چگلی غیبت بدگمانی یہ بلیک میلنگ کسی کے عیبوں کو اچھالنا یہ اللہ اس کے رسول کی طرف سے سخت ممانعت ہے اور اس کا ٹھکانہ جو ہے نا جنت نہیں ہے جہنم ہے. اور دیکھیں اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ جو کسی کے عیبوں پہ پردہ ڈالے گا کل قیامت کے دن میں اس کے عیبوں پہ پردہ ڈالوں گا. اللہ اکبر. کتنی بڑی بات کہہ دی اللہ تعالیٰ نے خود. تو جب وہ پیدا کرنے والا کسی کے عیب نہیں چھالتا میں اور آپ کیا کر رہے ہیں اگر وہ بتا دے ہر ایک کے عیب پیشانی پہ لکھ دیتا تو ہم ایک دوسرے کو شکل دکھانے کے قابل نہیں تھے. اگر وہ ہمارے عیب چھپا رہا ہے تو انسان کو کیا حق ہے وہ کسی کا عیب ظاہر کرے اس کی عزت پگڑی اچھالے.
تو وہ ذلیل ہوگا، رسوا ہوگا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ ہمارا اسلام کو پڑھنا چاہیے۔ جاتے جاتے کیونکہ یہ اب بالکل محرم جو ہے وہ ایک اپنی قسم کا پیک پر آ چکا ہے، ابھی اب 3 محرم ہے آج، کیا آپ کہیں گے کہ یہ جو جس طرح کا ہمارے مجموعی طور پر سوشل میڈیا کے اوپر خاص طور پر جو رویے بن چکے ہیں، اور ہم مختلف صحابہ کرام اہل بیت کا نام لے کر جو ہے ان کو اس طرح بالکل جو ہے نعوذ باللہ ہم ایک عجیب و غریب نفرت پیدا کر رہے ہیں، تو کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے حوالے سے سوشل میڈیا پالیسی کو ہونی چاہیے حکومت کی؟ دیکھیں جی، میڈیا پالیسی اس کے اندر سختی ہونی چاہیے۔ دیکھیں جو مقصد ہے کہ خلفائے راشدین صحابہ کرام کی بات کر کے وہ سمجھ رہے ہیں کہ جناب اہل بیت کا وہ دوسرا ذکر کر کے وہ صحابہ کرام پہ، یعنی ایک دوسرے کو ہم نے، حالانکہ صحابہ کرام، خلفائے راشدین اور جناب اہل بیت عظام کرام رحماء بینہم، قرآن کہتا ہے وہ تو آپس میں پیار تھا۔ اب میں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات بتاتا ہوں، حضرت ان کے بیٹے عبداللہ تو وہ کھیل رہے ہیں حضرت حسین حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ، کسی بات پر بچے تھے، جھگڑا ہو جاتا ہے، تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا چل جا ہمارے نانا کے غلام کے بیٹے، ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہنے لگے جا کے ابا جی نے پوچھا بیٹا رو کیوں رہا ہے؟ کہتا ہے حسین نے مجھے کہا تم ہمارے نانا کے غلام ہو، میرے نانا کے۔ انہوں نے کہا بیٹا جاؤ یہ کاغذ پیسہ لو، لکھا کے لے آؤ، لکھا کے لاؤ حسین سے کہ واقعی نانا تیرے نانے کا غلام۔ وہ لکھا کے لائے تو وہ پرچی رکھ لی، آپ نے فرمایا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جس کو آپ نے حضور سے فرمایا کہ جسے جنتی دیکھنا میرے عمر کو دیکھ لے، انہوں نے کہا کہ جب مجھے دفن کیا جائے یہ پرچی حسین کی میرے کفن میں رکھ دینا۔ وہ تو آپس میں اتنے تھے یہ ہم نے اختلافات اجاگر کر کے ایک لڑائی جھگڑے کا سبب بنا ہے۔ بہرحال حکومت کو چاہیے کہ کوئی کسی کی شخصیات، انبیاء کرام، صحابہ کرام، اولیاء کرام، کسی پر تنقید نہ کی جائے، اور ہر کوئی اپنے چادر چار دیواری کے اندر اپنے مذہبی رسومات کرے، تو میں سمجھتا ہوں ہر طرف امن ہی امن ہو سکتا ہے۔ ناظرین کیسی بات ہے کہ سب سے بڑی وجہ قانون پر عمل داری اور انصاف کی عدم فہمی جو ان کی باتوں سے مجھے لبے لباب نکلا وہ یہی ہے۔ ہمارے ملک پاکستان میں بدقسمتی ہے کہ قانون پر بھی عمل درآمد نہیں ہو رہا، اور ساتھ ہی ساتھ میں ہم عدم مساوات کی طرف بھی گامزن ہیں، اور یہ ہماری سب سے بڑی جو ہے معاشرتی برائی اب بن چکی ہے کہ ہم بطور قوم بھی اسی وجہ سے ترقی نہیں کر پا رہے۔ امید کرتے ہیں کہ علامہ طاہر الحسن صاحب کی یہ جو باتیں ہیں ان سے آپ مستفید بھی ہوئے ہوں گے، اور ان سے جو ہمیں سبق ملا ہے جس طرح کی ایک باہمی رواداری اور اتحاد بین المسلمین کا، اور جس طرح سے انہوں نے تمام جو مختلف مذاہب، جو مختلف طبقے ہیں، ان کے درمیان ایک امن کی بات کی، یہ بہت ہی زیادہ خوش آئند بات ہے۔ اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے علماء کرام یہ جو ہمارے ملک میں بڑھتی ہوئی یہ بد امنی یا بڑھتی ہوئی اس طرح کی معاشرتی تفریق ہے، اس کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ضرور ادا کرتے رہیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آج کا پوڈ کاسٹ آپ کو پسند آئے گا۔ اگلے پروگرام تک سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔